اور یہ کافی زور لگا رہے ہیں تو اپنی لائن کو صحیح طرح مینٹین نہیں کر پائے. بیک سائڈ پہ گیند تھی, امپائر کا اشارہ کہ وائڈ بال. ابھی لین اور لین کے ساتھ بولنگ کرنی ہوگی. اب یہ ایسے لگ رہا ہے کہ میچ جو ہے رستم 11 کی طرف کافی حد تک چلا گیا ہے, کیونکہ رستم 11 کے پاس ابھی کافی وکٹیں ہیں. جب تک علی نواز ادھر موجود ہے وکٹ پہ, تو دو رنز کا مزید اضافہ, تو دو رنز کے اضافے سے سکور بڑھتا ہوا 44 عثمان ارباز کا رہے ہیں, بول کر دیا عثمان ارباز کو, یہ نام کا دوسرا یہ یہ جو ہے نا یہ بالکل جس طرح ابھی تھوڑی دیر پہلے نعمان نے کیا کیا تھا اسی کو دہرایا ہے عثمان نے. فرق صرف اتنا تھا کہ وہ فرنٹ پہ تھا. ملک صاحب کی طرف سے ہے نواز کے لیے 500 کا انعام ہے. لقمان یار بیچارے کیسے کاغذ لے رہے یار, کس بات میں وہ لقمان نے تیار کرا سادی سناؤ. ارے چلا ایک دفعہ پھر ہم اہلیان رومیہ اور ٹیم انتظامیہ اور اپنی طرف سے تمام مہمانوں کا, اور جو خصوصی مہمان خصوصی ہیں اور ان کے ساتھ آئے ہوئے ہیں جتنے بھی دوست ہیں ان کو ہم کہتے ہیں, اور یہاں پہ آئے آپ سب کا سر بہت بہت شکریہ.